गली सड़ी कीड़ों वाली दरामद की गई गंदम गले पड़ गई है। हुकूमत का जरूरत से ज्यादा खराब दरामदशुदा गंदम की फरोख्त का इश्तिहार। पास्को ने 13,200 मैट्रिक टन गली सड़ी गंदम बेचने का इश्तिहार दे दिया है। एबीएन न्यूज ने 3 मई को गली सड़ी कीड़ों वाली दरामद गंदम का स्कैंडल बेनकाब किया था। ज़र मुबादला के ज़खायर के बावजूद गैर मियारी गंदम की दरामद पर लाखों डॉलर खर्च किए गए हैं। जरूरत से ज्यादा गंदम इंपोर्ट करने के बाद अब हुकूमत इसे फरोख्त करने पर मजबूर है। एबीएन न्यूज ने हुकूमती कागजात भी दिखाए जिसमें कीड़ों की निशानदही का एतराफ था। 26 अप्रैल 2023 से 16 अप्रैल 2024 तक 35 लाख टन खराब गंदम दरामद की गई। 13,92,349 मीट्रिक टन गंदम खाने के काबिल ही नहीं है। इस खबर से मुतल्लिक आपको आगाह कर रहे हैं कि एबीएन न्यूज ने 3 मई को यह खबर रिपोर्ट की थी, अपने नाजरीन तक पहुंचाई थी, आला हुकाम तक पहुंचाई थी कि दरामदशुदा गंदम कीड़े वाली गंदम है और खाने के काबिल नहीं है। इसी रिपोर्ट के बाद मुतल्लिका हुकूमत की जानिब से वफाकी वजीर राना तनवीर हुसैन की जानिब से यह कहा गया कि इस हवाले से इंक्वायरी की जाएगी, तहकीकात की जाएगी। और अब बात आगे बढ़ते बढ़ते यहाँ तक पहुँच गई है कि हुकूमत ने कीड़े वाली दरामद की गई गंदम जो है उसको फरोख्त करने का फैसला कर लिया है। गली सड़ी कीड़ों वाली दरामद की गई गंदम गले पड़ गई है। हुकूमत का जरूरत से ज्यादा खराब दरामदशुदा गंदम की फरोख्त का इश्तिहार भी सामने आ गया है। पास्को ने 13,200 मैट्रिक टन गली सड़ी गंदम बेचने का इश्तिहार दे दिया। एबीएन न्यूज ने 3 मई को गली सड़ी कीड़ों वाली दरामद गंदम का स्कैंडल बेनकाब किया था। ज़र मुबादला के कम ज़खायर के बावजूद गैर मियारी गंदम की दरामद पर लाखों डॉलर खर्च किए गए। जरूरत से ज्यादा गंदम इंपोर्ट करने के बाद अब हुकूमत इसे फरोख्त करने पर मजबूर है। एबीएन न्यूज ने हुकूमती कागजात भी दिखाए जिसमें कीड़ों की निशानदही का एतराफ था। 26 अप्रैल 2023 से 16 अप्रैल 2024 तक 35 लाख टन खराब गंदम दरामद की गई। 13,92,349 मीट्रिक टन गंदम खाने के काबिल नहीं है। इस खबर से मुतल्लिक आपको आगाह कर रहे हैं कि जो गंदम दरामद की गई थी 35 लाख मैट्रिक टन से ज्यादा गंदम दरामद की गई थी, जिसमें से 13 लाख से ज्यादा गंदम जो है 13 लाख मैट्रिक टन से ज्यादा गंदम खाने के काबिल नहीं है और इसको बेचने के हवाले से इश्तिहार जारी कर दिया गया है। गली सड़ी कीड़ों वाली दरामद की गई गंदम अब गले पड़ गई है। इसी पर मजीद बात करेंगे। माहिर मुआशियात सलमान नकवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सलमान साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। हुकूमत ने गंदम दरामद की, निगरान हुकूमत ने, और फिर बाद में हमने ये खबर रिपोर्ट भी की एबीएन न्यूज़ ने कि ये गंदम जो है इसमें से ये कीड़े वाली गंदम है, खाने के काबिल नहीं है। वही गंदम जो 35 लाख मैट्रिक टन से ज़ायद खरीदी गई, दरामद की गई, उसमें से 13 लाख मैट्रिक टन से ज़ायद जो है वो खाने के काबिल नहीं। और अब हुकूमत ने इश्तिहार दे दिया बाकायदा तौर पर इसको फरोख्त करने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रादर, ये 330 अरब रुपए की गंदम है और खराब तो एक आगे की बात है, बल्कि ये एक्स्ट्रा मंगाई गई है जब हमारे मुल्क में बम्पर क्रॉप हुई है गंदम की और इसको मंगाने की कोई ज़रूरत नहीं थी। 330 अरब रुपए जो है हमारे ख़जाने से गए हैं और 1 महीने की तहकीकात के बाद महज 4 अफसरान को फूड डिपार्टमेंट के मुअत्तल करा गया। गालिबन उसूलन ये होना चाहिए था कि सेक्रेटरी लेवल से लेकर मिनिस्टर तक सबको जो है वो मुअत्तल करना चाहिए था, उनसे इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए थी और इसके साथ साथ इसकी पूरी ट्रेल निकालनी चाहिए कि आया ये कहाँ से समरी आई, किसने बनाई, किस बेसिस पे बनाई, सबूत मांगे जाएं और इन सब के असासे चेक करे जाएं। इस दौरान में इनकी और इनकी फैमिली के असासे बढ़े तो नहीं है कहीं। तो ये इसका हल है। ये हल नहीं है कि 4 अफसरान को जो है सस्पेंड शायद करा गया है या वो करा गया। ये बड़ी ज्यादती है, नाइंसाफी है और क्योंकि ये हमारे यहाँ होता रहता है, कोई पूछता नहीं है, होता है चला जाता है। अब एक और नया सिलसिला शुरू हो रहा है जो हम सुन रहे हैं खबरों में कि शुगर एक्सपोर्ट करने की परमिशन मांगी जा रही है। यकीनन शुगर एक्सपोर्ट अगर हुई तो ये शुगर पाकिस्तान में महंगी हो जाएगी और फिर वही शुगर दोबारा इंपोर्ट की जाएगी महंगे दामों और उसका सारा मलबा अवाम पे गिरेगा। खुदारा अब हमारा मुल्क जो पहले ही मसाइल का शिकार है, अब इस तरह की हरकतों का एफोर्ड नहीं कर सकता। इन तमाम चीज़ों की मुकम्मल इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। इसी पर मजीद बात करेंगे। सलमान साहब, आप हमारे साथ ही रहेगा। हमारे नुमाइंदा शाहिद अजमल भी हमारे साथ मौजूद हैं। शाहिद अजमल, ये मामला जो एबीएन न्यूज़ ने उठाया था कीड़े वाली गंदम से मुतल्लिक, एक तो ऐसे वक्त में ये सारा कुछ किया गया जब पाकिस्तान की मैशत जो थी वो मुश्किलात का शिकार थी। हम एक एक डॉलर को तरस रहे थे, इस मुल्क की मैशत को ज़रूरत थी। हमने अरबों डॉलर की गंदम दरामद की। उस पर जो कमेटी बनाई गई थी राना तनवीर हुसैन की जानिब से, सिर्फ 4 लोगों को उसमें मुअत्तल कर दिया गया
کیا نگران حکومت کا کوئی وزیر اس کی زد میں نہیں آ سکا؟ دیکھیں اس میں جو یہ خراب گندم جو منگوائی گئی تھی، جو کیڑے والی گندم تھی، اس کے اوپر جو کمیٹی بنائی گئی تھی، اس کے جو سربراہ تھے ان کو جو ہے وہ گندم کی ایکسٹرا گندم منگوانے کی جو انکوائری کمیٹی ہے اس نے ان کو ہی معطل کر دیا۔ ڈاکٹر جو وسیم الحسن ہے ان کو جو ہے وہ ان کو بھی معطل کر دیا گیا، جن کی نگرانی میں کمیٹی بنائی گئی تھی کیڑے والی گندم کی تحقیقات کرنے کے لیے۔ تو اس میں پہلے بھی میں اس پر بات کر چکا ہوں۔ ایک تو یہ ہے کہ یہ جو مارچ سے اپریل تک جو گندم آتی رہی ہے، اس وقت تو کوئی وزیر خوراک و زراعت یعنی جو نیشنل فوڈ سیکورٹی کے وزیر تھے وہ خود وزیر اعظم جو ہے ان کے پاس چارج تھا اس کا نیشنل فوڈ سیکورٹی کا۔ ایک مہینہ جو گندم ملک کے اندر ایکسٹرا آتی رہی ہے۔ اسی طرح جو دوسری بات ہے کہ انہوں نے گندم منگوائی ہے، جو ای سی سی میں سمری پیش کی گئی ہے ٹو ایکسپورٹ اینڈ امپورٹ اینڈ ایکسپورٹ، یعنی ہم گندم پہلے منگوائیں گے پھر اس کا آٹا جو ہے وہ ہم بنا کر اس کو ہم ایکسپورٹ کریں گے۔ یہ انہوں نے اس نام پر گندم منگوا لی، ایکسٹرا گندم اب آ گئی، جس میں بڑے پیمانے پر جو ہے یہ خراب گندم کیڑے والی جو آ گئی ہے، اب اس کو بیچنے کے لیے ایک نیا ڈرامہ کیا جا رہا ہے۔ تو یہ ابھی تک دیکھیں کمیٹی پہ 3 کمیٹیاں بن چکی ہیں، چوتھی جو ہے وہ وزیر اعظم نے کیبنٹ جو ہے سیکٹری کیبنٹ کی سربراہی میں کمیٹی بنائی تھی، تو اس کی کوئی رپورٹ اس طرح سے سامنے نہیں آ رہی۔ بندہ کبھی معطل ہو جاتا ہے، کبھی او ایس ڈی بنا دیا جاتا ہے، لیکن اس کی رپورٹ سامنے نہیں لائی جا رہی کہ یہ کیوں منگوائی گئی، اس کے ذمہ داران کون تھے، کہاں سے جو ہے اس کی اجازت دی گئی۔ یہ تمام ایسے واقعات ہیں، اور مجھے لگتا یہ ہے کہ جس طرح پہلے ہمیشہ پاکستان کے اندر ہوا کہ یہ معاملات جو ہیں اسی طرح چلتے رہتے ہیں اور آخرکار جو ہے کمیٹیاں بنتی ہیں اور پھر اس میں سے نکلتا کچھ نہیں ہے، یہی کچھ ہونے جا رہا ہے اس اضافی گندم درآمد کا جو اسکینڈل ہے اس کے اندر بھی۔ جی صحیح ہے شاہد، آپ نے بڑی تفصیل سے یہ بتایا۔ سلمان نقوی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سلمان صاحب، ایسے وقت میں جب ہم پوری دنیا کے سامنے جا رہے ہیں، کہیں پر کہتے ہیں کہ سرمایہ کاری کریں، کہیں پر کہتے ہیں کہ ہماری امداد کی جائے، پاکستان میں ڈالرز پر بڑی ڈسکشن ہوتی ہے کہ ڈالرز کی ضرورت ہے پاکستان کو اپنی معیشت کے لیے، تو ایسے میں نگران حکومت نے اتنا بڑا بلنڈر کر دیا، کرمنل نیگلیجنسی شو کی یہاں پر، کہ آپ نے اربوں ڈالر باہر منتقل کر دیے گندم کی درآمد کی مد میں، اور وہ گندم جو کہ اضافی ہے جس کو اب آگے فروخت کیا جا رہا ہے، تو کیا نگران حکومت کے خلاف کارروائی نہیں ہونی چاہیے تھی؟ دیکھیں جو بھی ملوث ہیں اس میں، جو بھی ملوث ہیں، سیکریٹری لیول سے انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، منسٹر سے ہونی چاہیے، اور میری اطلاعات یہ ہیں کہ بڑا حصہ اس حکومت میں بھی آیا ہے، تو ان سب کی ہونی چاہیے۔ اور جیسا کہ میں نے ذکر کیا ابھی شوگر کا ایک تیار ہو رہا ہے اسکینڈل، اگر یہ ہو رہا ہے تو خدا رہا اس کو روکا جائے، ابھی اس پہ بروقت کارروائی کی جائے۔ ابھی حال ہی میں دبئی لیکس آئی ہیں، اس کے اوپر کیا ہو گیا، کتنی انویسٹیگیشن ہو گئی، آخر یہ جائیدادیں جو بنائی گئی ہیں اس کی ٹریلز کیوں نہیں جو ہے وہ مانگی جا رہی ہیں؟ کہ ابھی ڈیکلیئر کرنا تو بڑا آسان ہے، ایمنیسٹی اسکیم آتی ہے، لوگ ڈیکلیئر کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی ہم صاف ہو گئے۔ وہ ایمنیسٹی اسکیم تو آتی اس بیس پر ہے کہ ہم پچھلا ریکارڈ چیک نہیں کریں گے، لہٰذا یہ اس طرح کی کب تک یہ سلسلے چلیں گے؟ ہمارا ملک اس وقت شدید مالی بحران کا شکار ہے کہ ارب ڈالر کے لیے پوری دنیا سے ہم بھیک مانگتے پھر رہے ہیں، اور اس وقت مہنگائی اس قدر بڑھ گئی ہے، خطے کے تمام ممالک جس میں افغانستان بھی شامل ہے ہم سے آگے چلے گئے ہیں، اور ہم پیچھے رہ گئے ان کرپشن کی، اور ابھی تک یہ کرپشن کا سلسلہ جاری و ساری ہے۔ آخر یہ کب تک چلے گا؟ کب تک ان کا حساب کتاب نہیں ہوگا؟ کب تک پاکستانی عوام جو ہے ان مسائل کو بھگتتے رہیں گے؟ صحیح ہے سلمان صاحب، آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ چیئرمین کسان اتحاد خالد حسین بٹ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ خالد صاحب بہت شکریہ، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ حکومت نے گندم درآمد کی، اربوں روپے باہر منتقل کیے گندم درآمد کی مد میں، اور وہ کیڑے والی، اس میں سے 13 لاکھ میٹرک ٹن گندم جو تھی وہ کھانے کے قابل نہیں ہے۔ اب اسی گندم کو فروخت کرنے کا اشتہار جاری کر دیا گیا حکومت کی جانب سے، جبکہ پاکستان میں وافر ذخائر موجود ہے گندم کے، جس طرح سے ہمارے کسانوں نے ایک بمپر کراپ جو ہے وہ ہماری سامنے آئی ہے، لیکن اس کے باوجود اس طرح کے اقدامات اٹھائے گئے ہیں، کیا کہیں گے آپ؟ جی بہت شکریہ۔ ظلم آپ دیکھیں جی کہ ابھی جو گندم آپ نے 13 لاکھ کی بات کی ہے نا، اس سے ایک بڑا سکینڈل آنے والا ہے۔ جو 22 لاکھ میٹرک ٹن فوڈ ڈپارٹمنٹ نے کسانوں سے خریدی تھی، اب وہ گندم کا آہستہ آہستہ چیزیں چل رہی ہیں کہ وہ بھی خراب ہو رہی ہے، کیونکہ گندم جو ہمارے کسانوں کی پنجاب گورنمنٹ نے خریدی نہیں ہے، جس کی وجہ سے گندم جو ہے 2200-2300 من مارکیٹ میں بک رہی ہے، اور فلور مل والا 22-23 من میں خرید رہا ہے۔ تو وہ جو پنجاب گورنمنٹ نے 22 لاکھ ٹن پچھلے سال کی کسانوں سے خریدی پڑی، وہ کیسے فلور مل والا خریدے گا؟ تو ظلم دیکھیں، ایک جو باہر سے گندم آئی، اس میں ڈالر بار بھیجیے کہ آپ کے پاس ڈالر تھے اتنے، دوسرا آپ نے پنجاب گورنمنٹ نے کسانوں سے گندم نہیں خریدی، اس میں اربوں روپے مڈل مین نے کما لیے۔
بلکہ ہم اس کی احتجاج کرنے گئے تو ہمیں گرفتار کیا, ہمیں لاٹھیاں چارج کی ہم پہ, اور ظلم آپ دیکھو کہ جو 22 لاکھ میٹرک ٹن اربوں کی پڑی ہے, وہ بھی جو ہے نا ابھی آپ نیا اسکینڈل آپ کو اگلے 10-15 دن میں آپ کو نظر آئے گا. تو کوئی پالیسی نہیں ہے. خدا کے واسطے اس ملک پر رحم کریں, کوئی کسی کو تو سزا دے دیں کہ اس نے یہ جرم کیا ہے. یہاں اس ملک میں جتنے بڑے ملزم, جتنی بڑے جنہوں نے جرم کیا ہے, اس کو آج تک سزا نہیں ملی. صحیح ہے. خالد حسین بٹ